अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नाज़रीन। आज बुध की सुबह, आप सबको सुबह खैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इस वीलॉग में। हमास के पास यानी हमास के 5 रहनुमा शहीद हो चुके हैं। साथ साथ आपको बताएंगे कि करप्शन केस से बचने के लिए नेतन्याहू ने कौन सी खिलौनी चाल चली। गजा पर बदतरीन बमबारी जारी है, सैकड़ों फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। 30 ममालिक का यूक्रेन फौज भेजने का दोबारा ऐलान। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े हैं। हमारी कोशिश होती है कि गाय बगाए मिडल ईस्ट के हवाले से आप सबको बाखबर रखा जाए। अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे क्योंकि एक तरफ तो जंगबंदी हो चुकी है, लेकिन जंगबंदी की आड़ में जो हमले हो चुके हैं वो आपके सामने रख लेते हैं। सबसे पहले जो अफसोसनाक खबर है वो ये है कि सयूनी फोर्सेस यानी काबिज फोर्सेस की जानब से जंगबंदी ख़त्म करने के होने वाले रमज़ान माह में गजा के मजलूम रोज़ेदार फ़लस्तीनी मुसलमानों पर शदीद किस्म की बमबारी की। एक तरफ तो इन्होंने कहा कि भाई साहब सीज़ फायर होना है, सीज़ फायर हो गया, तो उसके बाद उन्होंने क्या किया कि भाई सीधा जाके फायरिंग शुरू की, गोलाबारी शुरू की, बम बारूद फेंकना शुरू किया, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नेतन्याहू किस सोच के मालिक हैं, क्या सोच उन्होंने रखी है और क्या वो चाहते हैं और क्या आगे की का जो लायामल है। क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये यरगमालियों के लिए सब कुछ हो रहा है। इसके बाद जंग मजीद तूल पकड़ेगी और फिर जंग छिड़ी जाएगी और छिड़ने के बाद सूरत हाल मजीद ख़राब होगी। और वही सिचुएशन आपके सामने है कि इस वक्त जो हमारे पास खबरें आ रही वो ये है कि फ़लस्तीनी मुसलमानों पर बमबारी के नतीजे में 300 से ज़ायद मासूम शहरी, जिसमें बच्चे ख़वातीन शामिल हैं, वो शहीद हो चुके हैं, तकरीबन 300 के करीब, और दर्जनों जख्मी हुए। सयूनी फोर्सेस की मुसलसल बमबारी के बाद गजा शहर मुसलसल धमाकों से गूंजता रहा। इसराइली हमलों ने ऐसे वक्त में किया जब लोग घरों, पनागज़ीन और स्कूलों की इमारतों में सो रहे थे। गजा की वजारत सेहत का कहना है कि गजा की पट्टी में इसराइली फ़िज़ाई हमलों में 232 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें ख़वातीन और बच्चे भी शामिल हैं। तिब्बी ज़राए ने अल जज़ायर को बताया कि गजा में इसराइली फ़िज़ाई हमलों में कम अज़ कम 308 अफराद शहीद हो चुके हैं, जो अब तक शुमाली गजा में शोदा की तादाद इस वक्त जो है मज़ीद बढ़ चुकी है। और अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हालात कशीदा हो चुके हैं और हालात उस तरफ धकेले जा रहे हैं। और क्यों धकेले जा रहे हैं वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। आगे आपको मेरे पास जो खबर है वो वही है कि क्यों जानबूझकर इंसानों के ज़िंदगियों के साथ खिलवाड़ करने के लिए नेतन्याहू की ये कौन सी चाल थी। अब चाल को भी समझ लेते हैं, लेकिन सबसे पहले जो बात करते हैं वो ये है कि वो भी कोई अफसोसनाक खबर आई है। और हालिया इसराइली फ़िज़ाई हमलों में कम अज़ कम 5 आला सतह के जो हमास के रहनुमा हैं उनको शहीद कर दिया गया है। इन हमलों की आड़ में एक तरफ तो मासूम लोगों को निशाना बनाया गया, फिर खासकर हमास के उन तमाम तर लीडर्स को निशाना बनाया गया जिसमें जो है काफ़ी तादाद में जो है बड़े रहनुमा शहीद हो चुके हैं। आला सतह के इस शहीद होने वालों में से मोहम्मद अल जमासी जो कि सियासी दफ्तर के रुकन थे और उनके ख़ानदान के कई अफराद बशमूल उनके पोते पोतियाँ शामिल हैं। हमास के ज़राए और राइटर के हवाले से रिश्तेदारों का कहना है कि वो गजा शहर में अपने घर के अंदर मौजूद थे जब वो फ़िज़ाई हमला हुआ। एंड के मुताबिक महमूद अबू वफ़ा जो हमास के वज़ारत दाखिला के डायरेक्टर जनरल थे और हमास पुलिस फोर्सेस की निगरानी कर रहे थे। आसाम ओदियालिस जो अंदरूनी सिक्योरिटी के कमांडर थे वो भी इन शहीदों में शामिल हो चुके हैं। तो रमज़ान का महीना है, एक तरफ आप सीज़ फायर करते हैं और सीज़ फायर की आड़ में आप हमले करते हैं, मासूम लोगों को निशाना बनाते हैं, बच्चों को निशाना बनाते हैं। और क्यों बनाते हैं वो भी सिचुएशन है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो इस वक्त यूक्रेन और रशिया की जो वार है बड़ी तेज़ी से कम होने के बजाय तेज़ी के साथ फैल रही है। आपको पता है कि रशिया ने मुख्तलिफ जगहों पर कब्जा भी किया, मुख्तलिफ फ़ौजों को मुहासरे में भी लिया, मुख्तलिफ फ़ौजों से असलहा भी लिया, उनको गिरफ्तार भी किया। फिर आपको मैंने बताया भी था कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि आप इनके साथ गुजारा करें
اب معاملہ یہ ہے کہ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ تقریباً 30 ممالک نے اپنی فوج بھیجنے کا، یوکرائن بھیجنے کا جو ہے اعلان فیصلہ کر لیا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آگے یہ جنگ مزید کتنی طول پکڑتی ہے اور اس کے بعد دنیا پر اس کے مزید کتنے گہرے جو اثرات ہوں گے وہ کتنے گہرے ہوں گے، عام آدمی کی زندگی پر اس کا کتنا نقصان ہوگا، اس خطے پر کتنا نقصان ہوگا، یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چل جائے گا۔ لیکن بہرحال آپ کو بتاتے چلے کہ شام اور لبنان کے درمیان پیر کی رات جنگ بندی پر اتفاق ہو گیا ہے۔ جب دمشق میں نئی حکومت کی وفادار شامی فوجیوں اور لبنانی فوج کے درمیان دونوں ممالک کی مشترکہ سرحد جھڑپیں رات بھر چلتی رہیں، جس کی وجہ سے اہم سمگلنگ راستوں پر کشیدگی بتائی جا رہی۔ یہ راستے طویل عرصے سے حزب اللہ کے جنگجو استعمال کرتے ہیں اور اس نے اس جنگ سے متاثر خطے میں ایک ممکنہ نیا تنازع چھیڑ دیا ہے۔ لبنان کی وزارت دفاع کے بیان کے مطابق جنگ بندی کا معاہدہ لبنانی وزیر دفاع مشیل مناسا اور ان کے شامی ہم منصب مرحف اور ابو قصرہ کے درمیان ایک ٹیلی فونک گفتگو سے طے پایا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ دونوں فریق اپنے فوجی انٹیلیجنس اداروں کے ذریعے رابطے جاری رکھیں گے تاکہ صورتحال جو ہے اس پر بگڑنے سے روکی جا سکے اور بے گناہ شہریوں کی ہلاکتوں سے اسے بچایا جا سکے۔ اور اس وقت اگر آپ دیکھیں تشدد کا آغاز اتوار کے روز اس علاقے میں ہوا جہاں شمالی لبنان اور مغربی شمال کی سرحدیں ملتی ہیں۔ شامی حکام کے مطابق یہ جھڑپیں حزب اللہ جنگجو کے معلق گھات لگا کر حملے کے بعد شروع ہوئی، جس میں 3 شامی فوجی مار گئے۔ جواباً شام کی نئی فوج جس کی قیادت سابق باغی کر رہے تھے نے لبنان پر راکٹ اور توپ خانے سے حملہ کیا، جس میں مقامی لوگ نقل مکانی پر مجبور ہوئے۔ لبنانی فوج اور دیگر مسلح گروپوں نے جوابی فائرنگ کی۔ اب مسئلہ کیا ہے؟ اب آپ اس کو مسئلے کو بھی سمجھ لیتے ہیں۔ دوستوں مسئلہ یہ ہے کہ اس سے میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو اس وقت اس معاملے کو دیکھیں کہ بھائی صاحب یہ سب کچھ ہو کیوں رہا ہے، کیونکہ شام میں حکومت جو آئی ہے اس حکومت کا مقصد یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو نئی حکومت ہے، یعنی جو نئی حکومت آئی گئی ہے یا لائی گئی ہے، میرے خیال میں تو لائی گئی ہے، سب واضح ہے، جس طریقے سے شام کے مختلف علاقوں پر اور بفر زون پر اور سب چیزوں پر قبضہ اسرائیل جما چکا ہے اور بے دریغ انداز میں وہ اندر داخل بھی ہوتا ہے، وہ لوگوں کو بھی مارتا ہے، وہ حملے بھی کرتا ہے، وہ کہتا ہے یہ ہماری سرزمین ہے، تو یہ سارا کچھ تو ان کو پلیٹ میں دے دیا گیا ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ صورتحال یہ ہے کہ شام پر زور ہے، دباؤ ہے کہ ایک طرف تو غزہ کا اسلحہ آپ نے بند کرنا ہے جو جس طریقے سے جاتا ہے، اور پھر آپ نے وہ راستہ روکنا ہے جو ایران یا رشیا سے جو اسلحہ جاتا ہے لبنان کی طرف۔ اب یہاں پہ کچھ راستے ایسے بنے جہاں حزب اللہ کو باقاعدہ چیزیں ملتی ہیں، تو اس میں یہ جھڑپیں شروع ہوتی ہیں اور اس کو جواز بنا کر یہ جنگ چھڑی گئی۔ لیکن آج معاہدہ ہو گیا ہے اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ طویل عرصے کا معاہدہ ہوگا، یہ بہت جلدی ختم ہو۔ اس کے وجوہات آپ کے علم میں ہے کہ شامی گورنمنٹ لائی گئی ہے، کسی اور کی ہے۔ دوسرے جو میں آپ کو بات بتا رہا تھا کہ بھائی صاحب یہ سب کچھ کرنے کا مقصد کیا تھا، کس کا مقصد تھا، وہ میں آپ کے سامنے رکھ لیتا ہوں۔ وہ یہ تھا کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا، یعنی اسرائیل پر حملہ ہو رہا تھا، یعنی اسرائیل غزہ پر حملہ کر رہا تھا اور بے گناہ لوگوں کو مار رہا تھا، تو اس کی وجوہات کیا تھی اب میں بتاتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ اسرائیلی اخبار کے ماریوں نے خبر دی ہے کہ غزہ پر بڑے پیمانے پر جو حملے ہو رہے تھے اسے جان بوجھ کر جواز بنا کر نتن یاہو اپنی کرپشن کے مقدمے میں گواہی ملتوی کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ استغاثہ سیکیورٹی پیش رفت کی وجہ سے جو ہے یہ کہا گیا ہے کہ اسرائیلی وزیراعظم کے خلاف بدعنوانی کا جو مقدمہ تھا ان کی گواہی منسوخ کرنے کی درخواست پر رضامندی ظاہر کی، اور ماریون کے مطابق نتن یاہو جو ہے منگل کے روز عدالت سے انہوں نے اس لیے کوشش کی چھپنے کی کہ بھائی صاحب یہ سارا معاملہ اس طرح چھپ جائے۔ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ وہ چاہتے تھے کہ سارا معاملہ اسی لیے سائڈ لائن پہ ہو جائے کہ بھائی صاحب آپ جو ہے یعنی عدالت کے مقدمے سے بچ جائیں، بے شک آپ کو بے پناہ فلسطینی معصوم بچے خواتین کا خون اس کے لیے کیوں نہ بہانا پڑے۔ تو نتن یاہو
کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک ایسا کرپشن کا کیس جس میں ان پہ بھاری بھرکم ان کو سزا مل سکتی ہے اور کمال کے ان پر مقدمے ہیں تو اور ان کی بیگم پر ہیں، تو ان سے بچنے کے لیے انہوں نے کیا کیا؟ جنگی کھیل کھیلا تاکہ عدالت کے سامنے وہ کہہ سکے کہ بھائی صاحب میں اس لیے حاضر نہیں ہوا کہ بھائی صاحب میں تو ادھر بزی تھا، تو اس لیے ان کی درخواست جو ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیا۔ کس لیے؟ ایک مقدمے سے بچنے کے لیے، گواہی سے بچنے کے لیے اس نے 314 افراد کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ تو یہ سچویشن ہے دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو ہمارا ویلاگ پسند ہوگا، اور میں آپ کی یہ سارے کمنٹس بھی پڑھتا رہتا ہوں۔ بہت اچھا لگتا ہے کہ مڈل ایسٹ کے حوالے سے جس طریقے سے آپ سب سرگرم ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، بہت شکریہ۔